بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. غامدی صاحب کے ساتھ سوال و جواب نشست کو لے کر حاضر خدمت ہیں. آغاز کرتے ہیں. شکریہ غامدی صاحب آپ کے وقت کا. تنقید کیسے کرنی چاہیے ہے تنقید سیریز کے سلسلہ گفتگو کی آج چھٹی نشست ہے. قول پر ہوگی, فعل پر ہوگی یا نیت اور محرکات پر ہوگی؟ ہم سب گزشتہ کل آپ سے ہم نے بات کی تھی نیت اور محرکات کے دائرے میں جانے میں جو خطرات ہیں, دین اس بارے میں کیا کہتا ہے اور اخلاقیات کی کیا تقاضے ہیں, ان کو اگر پیش نظر رکھا جائے تو اس دائرے میں داخل ہونا ہی کم و بیش ناممکن ہوتا ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ بات تو بڑی آئیڈیل ہے کہ آدمی قول پہ تبصرہ کرے, فعل پہ تبصرہ کرے, لیکن بسا اوقات ایسی فطری ضروریات پیدا ہو جاتی ہیں جن سے نیت اور محرکات کو جاننا ناگزیر ہو جاتا ہے. قومی سطح پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے ادارے بنے ہوئے ہیں, وہ ملک اور قوم کی سالمیت چاہتے ہیں, لہٰذا وہ محض قول و فعل تک نہیں جاتے بلکہ اس کے پیچھے پس پردہ نہاں جو مقاصد ہیں ان کو بھی عیاں کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح سے عدالتوں کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کیسز جاتے ہیں, دنیا کے اندر مجرمین بھی پائے جاتے ہیں جن کی نیت اور محرکات خراب ہوتے ہیں, لوگوں کی جان و مال کے خلاف زیادتی کا باعث بن سکتے ہیں, وہاں پر بھی نیت زیر بحث آتی ہے. تو ایسا تو دنیا میں نہیں ہو سکتا کہ انسان صرف قول و فعل پہ بات کرے, نیت اور محرکات کو تو زیر بحث آنا پڑے. نیت اور محرکات بالکل اور چیز ہے اور ارادے کی تعین بالکل ایک الگ چیز ہے. ارادہ اصلاً عمل ہی ہوتا ہے, یعنی میں نے ایک شخص کو خدا نخواستہ قتل کر دیا, یہ قتل غلطی سے بھی ہو سکتا ہے جس کو ہمارے ہاں قتل خطا کہتے ہیں, اور یہ ارادے سے بھی ہوتا ہے. قرآن مجید نے اس کو تعبیر کیا ہے کہ متعمدن قتل کر دیا, بھی ارادہ ظاہر کیا, ارادہ میرے فعل سے ظاہر ہوتا ہے. یعنی یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ میں کہیں جا رہا تھا, غلطی سے پاؤں کو ٹھوکر لگی, پتھر اڑا, دوسرے کی پیشانی پر جا لگا اور وہ مر گیا ہے. میں نے ہاتھ میں تلوار پکڑی ہوئی ہے, بندوق پکڑی ہوئی ہے, اور جو فعل مجھ سے سرزد ہوا ہے وہ ہر لحاظ سے ارادی ہے. تو کسی فعل کا ارادی ہونا یہ اصل میں فعل کے لوازم میں سے ہے, اس کو جاننے میں کوئی دقت نہیں ہوتی. نیت اور محرکات بالکل ایک الگ چیز ہے. اس کے بارے میں بھی آپ اگر کوئی بات کریں گے تو آپ یہاں سے بات کریں گے کہ یہ جو فعل کیا گیا ہے اس کے یہ مقاصد بھی سامنے آ گئے اور وہ مقاصد ایک واقعہ بن جائیں گے. اسی طرح نیت اور محرکات بعض اوقات کوئی شخص خود بیان کر دیتا ہے. مثلا ایک آدمی نے قتل کیا ہے یا کسی کے یہاں چوری کی ہے اور اس نے میرے سامنے آ کے دوستانہ ماحول میں بیٹھ کے اس کا اعتراف کر لیا, یہ تو اصل میں پرانی دشمنی ہے, یہ چیز پیش نظر تھی, میں نے اس کو سامنے رکھ کر یہ اقدام کیا ہے, اب وہ میرے لیے قول بن گیا ہے, اس کی میں شہادت دے دیتا ہوں. تو یہ چیزیں عدالتوں میں بھی زیر بحث آتی ہیں اور یہ مقدمات میں بھی زیر بحث رہتی ہیں, یہ بالکل الگ چیز ہے. نیت اور محرکات, یعنی انسان نے ایک کام کیا ہے, وہ کام ارادی ہے, اس فعل پر ہم تنقید کر رہے ہیں, اس نے کوئی رائے قائم کی ہے, وہ رائے اس کے الفاظ سے واضح ہے, اس پر ہم تنقید کر رہے ہیں, اس کے ہم نے حدود آداب بتائے. اس میں بھی یہ دیکھیے کہ بار بار یہ کہا ہے کہ اگر وہ شخص آپ کے زمانے کا ہے, اس سے رابطہ ہو سکتا ہے, تو یہ لازم ہے کہ آپ سے پوچھیں کہ تمہارے پیش نظر کیا بات ہے, اس کی رائے لیں, اس سے معلوم کریں, اس کا نقطہ نظر سنیں. ہمارے ہاں جو صحافت کی اخلاقیات ہے اس میں بھی پہلا سوال عدالتیں یہی کرتی ہیں کہ کیا آپ نے اس خبر کی تصدیق متعلق آدمی سے کی ہے, ایک بات آپ کے علم میں آئی آپ نے اس شخص سے پوچھا ہے, تو اس کے آداب و حدود بیان کیے گئے ہیں. یہ جس چیز کو نیت اور محرکات کہا جا رہا ہے وہ کوئی ظاہر ہونے والی چیز ہی نہیں ہوتی, اس میں ہم باطن میں اترتے ہیں اور یہ طے کرتے ہیں کہ یہ کام اس ارادے سے کیا گیا ہے. وہ ارادہ جو آپ کے فعل سے ظاہر ہو رہا ہوتا ہے وہ فعل کا حصہ ہے, اس میں یہ فیصلہ کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہوتی, اس کے شواہد سامنے ہوتے ہیں کہ یہ قتل ختم ہوا ہے یا یہ ارادے سے ہوا ہے. یہ چوری ایسے ہی کسی چیز کو اٹھا رہے تھے اور کسی غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے اور اب لوگ چور بنا رہے ہیں, یا واقعی گھر میں نقب لگائی ہے, داخل ہوئے ہیں اور چوری کی ہے, تو اس میں کوئی دقت نہیں ہوتی. یہ جو میں نے بات آپ کی خدمت میں عرض کی ہے اس کی مثالیں دے کے اسی لیے واضح کیا کہ وہاں پر بھی ارادہ سامنے ہے,
یعنی ارادہ کیا گیا ہے, یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو توجہ ہی نہیں ہوئی اور اتفاقاً انہوں نے دیکھا کہ وہ حکمران بن گئے ہیں. نہیں, ارادہ کر کے ایک اقدام کیا گیا ہے, اس کا ارادی ہونا زیر بحث نہیں ہے. اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں, یعنی ایک انسان نے ایک فیصلہ کیا ہے, ایک اقدام کیا ہے, سوچ سمجھ کر کیا ہے, کیا ہے تو کیوں کیا. کوئی حالات ہوں گے, کوئی تقاضے ہوں گے, کوئی تدبیر کی ہوگی, کسی حکمت کو پیش نظر رکھا ہوگا, کیا سوچ کر کیا ہے. جب آپ یہ بات کرتے ہیں تو اس میں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ غالباً یہ چیز پیش نظر ہوگی, اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, بلکہ ایک معاملے کی حکمت زیر بحث ہے, اس میں تدبیر کرنے کے لیے جو دائیات ہو سکتے ہیں وہ زیر بحث ہیں, اس پر کوئی تنقید نہیں کرتا. یہ ہم نے خود بھی کیا, یہ ایک واقعہ پیش آ گیا, خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آ گیا, بعد میں پیش آ گیا. اس میں رائے قائم کرنی ہے, تو رائے جب آپ قائم کرتے ہیں تو اس میں بہت سی چیزیں محتمل الوجوہ ہوتی ہیں, اس میں یہ رائے بھی ہو سکتی ہے, وہ رائے بھی ہو سکتی ہے. اس معاملے کو دائیں سے بھی دیکھا جا سکتا ہے, بائیں سے بھی دیکھا جا سکتا ہے. اس طرح کے جتنے معاملات بھی محتمل الوجوہ ہوتے ہیں, یعنی اس میں مختلف پہلو زیر بحث آ جاتے ہیں, اس میں کوئی شخص انتخاب کرتا ہے, اس کے انتخاب میں کیا چیز پیش نظر رہی, اس کے اس نے کس چیز کا ارادہ کیا, اس پر آپ گفتگو کرتے ہیں, اس کو آپ بیان کرتے ہیں. لیکن نیت اور محرکات آپ یہ دیکھیے کہ کس طرح ہمارے جسد قومی میں بھی زہر گھول دیتے ہیں. ہمارے ہاں اگر آپ مذہبی نقطہ نظر سے دیکھیں تو یہ بات کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا صفات ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے کیا اختیارات دیے, اللہ تعالیٰ نے کیا ہماری زندگیوں کے ساتھ آپ کو متعلق کیا ہے, کیا معاملات میں اب بھی آپ کی کوئی مداخلت ہوتی ہے, اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں ان کو آپ علمی طور پر زیر بحث لے آئیے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں قرآن کی آیت سے یہ سمجھا ہوں, دوسرا کہتا ہے میں فلاں حدیث سے یہ سمجھا ہوں, وہ اپنا فہم بیان کرتا ہے, وہ فہم استدلال کے ساتھ سامنے آ گیا. آپ کو اچھا لگا, آپ نے قبول کر لیا, مجھے اچھا نہیں لگا, میں نے اس کو رد کر دیا. ممکن ہے اس سے آگے بڑھ کر میں اس پہ تنقید کر دوں, میں اس کی غلطی واضح کروں, میں یہ بتاؤں کہ قرآن مجید کی آیت کا یہ مدعا نہیں ہے, حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے. یہ سب باتیں علم کی حد تک کوئی تلخی پیدا نہیں کرتی, یہاں علم زیر بحث ہے. اس طرح کی بعض چیزیں جب لوگوں نے اختیار کیں تو اب یہ کہا گیا کہ یہ تو اصل میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت کر رہے ہیں. اہانت وہ چیز ہے کہ جس کی کسی مسلمان سے کبھی توقع ہی کی جا سکتی. ایک آدمی جب اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ جس ہستی کو پیغمبر مانتا ہے اس کی اہانت کا ارتکاب کرے. زیادہ سے زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں, آپ نے یہ جو الفاظ استعمال کیے ہیں یہ موضوع نہیں, ان پر آپ نظر ثانی کر لیں, ان پر آپ غور کر لیں. یعنی یہاں آپ باطن میں اتر کر نہیں بتا سکتے کسی چیز کو. اگر آپ نے یہ اسلوب اختیار کر لیا تو علمی اختلاف آگے بڑھا, اور آگے بڑھ کر وہ پھر تکفیر کے فتووں کی صورت اختیار کر گیا, وہ لوگوں کے ایمان کے انکار کی صورت اختیار کر گیا, اور آپ دیکھیے کہ پھر ہمارے یہاں بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, چپکلش نے کیا صورت اختیار کر رکھی. مسلحین بھی اٹھتے ہیں تو وہ جواب میں کیا کرتے ہیں, وہ پھر اسی طرح کی اہانتیں تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا تم فلاں پر یہ الزام لگا رہے ہو, تمہارے فلاں اور فلاں نے بھی یہی کام کیا ہوا ہے, تو اس سے وہ تلخی بڑھتی چلی جاتی ہے. اس کی طرف میں نے توجہ دلائی ہے کہ آپ جس وقت محرکات طے کرتے ہیں کسی کے, اور بات جیسے کہ سامنے ہے اس طرح اس کو لینے کے لیے تیار نہیں ہوتے, تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. ہمارے یہاں جو اہانت کے قوانین بنائے گئے ہیں, غور کریں کہ وہ لوگوں کے لیے کیسی مصیبت بن گئے ہیں, ان میں کتنا ظلم ہو جاتا ہے بعض اوقات, ان میں کس طرح کے لوگ ہدف بن جاتے ہیں, اس کو کس طرح برے مقاصد کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے. کیا وجہ ہے, اگر مثال کے طور پر ایک آدمی نے کوئی بات کی ہے اور آپ کو یہ محسوس ہوا ہے کہ یہ بات موضوع نہیں ہے, یہ قرآن کے بارے میں ہے, یہ رسالت مآب کے بارے میں ہے, یہ صحابہ کے بارے میں ہے, اس میں اس نے اچھا رویہ اختیار نہیں کیا, اس سے پوچھیے. وہی کہتا ہے کہ میں تو ان ہستیوں کے ساتھ غیر معمولی محبت رکھتا ہوں, میرا تو بڑا تعلق خاطر ہے, میں ان کے ماننے والوں میں سے ہوں, اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ اس کو اہانت کیسے قرار دے سکتے ہیں. وہی بات ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ یہ کہیں گے کہ پھر ان الفاظ پر غور کر لو, اس تعبیر پر غور کر لو, توجہ دلا دیں گے, بات ختم ہو جائے گی. یہ مقدمہ کیسے بنا,
یعنی اہانت ایک ایسی چیز ہے جس میں جب تک نیت اور ارادے کو شامل نہ مانا جائے اس لفظ کا اطلاق ہی نہیں کیا جا سکتا. میں اپنے والد سے بات کر رہا ہوں، اپنے کسی بزرگ سے بات کر رہا ہوں، یہ ممکن ہے کہ میں الفاظ کا صحیح انتخاب نہ کر سکوں، یہ ممکن ہے کہ میرا کوئی بزرگ اس کو اہانت پر محمول کر لے. توجہ دلائی جائے گی تو اب میں بتاؤں گا کہ ان الفاظ سے میری مراد کیا ہے، میری نیت کیا ہے، میں کیا کہنا چاہتا ہوں. کیا میں اپنے باپ کی اہانت کرنا چاہتا ہوں؟ کیا میں کوئی گالی دینا چاہتا ہوں؟ کیا سب و شتم میرے پیش نظر ہے؟ یا الفاظ کے انتخاب میں کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ اور آپ توجہ دلا رہے ہیں تو میں جواب میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں، میں تو اس کا مطلب یہ سمجھتا ہوں، میرے نزدیک تو اس کے معنی یہ ہے، میں نے تو یہ بات اس محل میں کہی ہے، یہاں تو سیاق و سباق یہ تھا، تو اس کے معنی یہ ہے کہ میں اس کا اقرار نہیں کر رہا. یعنی میں اپنے فعل کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں یا قول کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ اس اصول پر صادر ہوا ہے، اس فہم کے ساتھ صادر ہوا ہے، اس کے پیچھے یہ چیز موجود ہے، میں نے یہ سمجھ کر یہ الفاظ استعمال کیے ہیں. تو یہاں میں اپنی نیت خود بیان کر رہا ہوں، اپنے محرکات خود بیان کر رہا ہوں، آپ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. اس کا نتیجہ پھر کیا نکلتا ہے؟ وہی جو ہم اپنے ہاں مذہبی بحثوں میں دیکھتے ہیں. اسی طرح کا معاملہ علمی اختلافات میں ہم نے دیکھا. یعنی ایک شخص کوئی قضیہ ہے، کشمیر کا قضیہ ہے، فلسطین کا قضیہ ہے، کوئی اور ہے، اس میں ایک رائے رکھتا ہے، اپنی طرف سے نہایت خیر خائی کے ساتھ، مسلمانوں کی خیر خائی، اپنی قوم کی خیر خائی کے ساتھ، وہ یہ خیال کرتا ہے کہ یہ حکمت عملی مناسب ہے، اس موقع پر یہ کرنا چاہیے. اب ظاہر ہے یہ بات نیک نیتی سے کہی جا رہی ہے. آپ اس سے اختلاف کریں اور آپ دلائل کے ساتھ یہ بتائیں کہ ہمارے خیال میں صحیح حکمت عملی یہ ہے. وہ جو حکمت عملی آپ کے نزدیک ہے وہ ویسے بھی موجود ہوتی ہے، سب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، بیان کر دیں اس کو. اور دوسرا جو بات کہہ رہا ہے وہ جس استدلال کے ساتھ کہہ رہا ہے اس پہ تنقید کر دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. لیکن آپ اس کے محرکات طے کرتے ہیں، یہ فلاں کو خوش کرنے کے لیے ہے، یہ فلاں کے ساتھ تعلق کے خاطر کی وجہ سے ہے، یہ ان مفادات کو حاصل کرنے کے لیے ہے. یہ سب کچھ جو کچھ آپ کرتے ہیں اس کے لیے قیامت میں جب جواب دینا پڑے گا، یہ حقیقت ہے کہ لوگوں کے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں، وہ ایک حرف بھی نہیں کہہ سکیں گے. اس وجہ سے بار بار توجہ دلائی جاتی ہے کہ نیت اور محرکات زیر بحث نہیں آنے چاہیے. نیت اور محرکات اگر غلط بھی ہیں تو وہ بندے اور پروردگار کا معاملہ ہے، وہ جو تمام عیوب کو دیکھ رہا ہے، باطن کو دیکھ رہا ہے، دل میں اٹھنے والے وساوس کو دیکھ رہا ہے، علیم بذات صدور ہے، وہ سب نکال کے سامنے رکھ دے گا، اس وقت وہ جانے، اس کے بندے جانے. ہمیں دنیا میں جو بات کہی گئی ہے اس کے تجزیے تک محدود رہنا ہے، جو فیل کیا گیا ہے اس کے تجزیے تک محدود رہنا ہے. اس کا تجزیہ کر کے ہم متعین کریں گے کہ اس کال پر یا اس فیل پر اعتراض کیا ہوتا ہے، یہ کال و فیل ہے کیا، پہلے اس کو درست متعین کریں گے، پھر یہ طے کریں گے کہ اس میں قابل اعتراض بات کیا ہے، اخلاقی لحاظ سے قابل اعتراض ہے، تدبیر کے لحاظ سے قابل اعتراض ہے، کسی فن یا علم کے لحاظ سے قابل اعتراض ہے، اس کو دلائل کے ساتھ بیان کر دیں گے. تو یہ بات ہے جو میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ قول پر اعتراض کریں، فعل پر اعتراض کریں، ارادہ اس کا حصہ بن چکا ہوتا ہے اور وہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے. نیت اور محرکات کے بارے میں انسان کو ہر حال میں اپنی زبان بند رکھنی چاہیے، الا یہ کہ اس کے سامنے کسی کا اعتراف آ جائے، وہ آ گیا ہے تو پھر وہ قول بن گیا ہے، وہ نیت اور محرکات کا معاملہ نہیں رہا. اس کا اطلاق کر کے ذرا سیاسی معاملات میں دیکھ لیجیے، مذہبی معاملات میں دیکھ لیجیے، یہ جتنی ناگوار بحثیں ہمارے ہاں ہیں، لوگ جس پر آستینیں چڑھا لیتے ہیں، جس پر ایک دوسرے پر سب و شتم شروع ہو جاتا ہے، الزامات لگتے ہیں، پاس بیٹھنا ناممکن ہو جاتا ہے، جو منہ میں آئے کہہ دیا جاتا ہے، بعض وقت گھروں تک میں تلخی پیدا ہو جاتی ہے، باہمی تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، کیا وجہ ہوتی ہے؟ یہی کہ ہم اپنے حدود سے تجاوز کر رہے ہوتے ہیں اور تینوں معاملات میں تجاوز کرتے ہیں. یعنی قول کو ٹھیک جگہ رکھ نہیں رہے بیان کرتے وقت، فعل کے بارے میں ہم نے تحقیق کے وہ تقاضے پورے نہیں کیے جن کے بارے میں میں نے کہا، پوچھا ہے، آپ کا مشاہدہ ہے، بات براہ راست آپ کے علم میں آئی ہے، آپ نے دوسرے کا بیان لیا ہے، نہیں، ایک سنی سنائی بات ہے، اس کے بارے میں جو منہ میں آیا کہہ دیا، اس کے کچھ نتائج بھی خود ہی نکال لیے، اور یا پھر نیت اور محرکات اور یہ سب چیزیں طے ہو جاتی ہیں. تو اس سے سیاست میں، اس سے معیشت میں، اس میں معاشرت میں، اس سے گھروں میں، اس میں اداروں میں، جن پر تنقید کی جا سکتی ہے اور انہی آداب کے ساتھ کی جائے جو اس کے لیے مقرر ہے.
بالکل واضح ہو گیا. ہم سے بڑا ہی دقیق سفر کا آپ نے واضح فرمایا کہ نیت اور محرکات اور ارادہ جو کہ کال و فعل سے ظاہر ہو جائے ان میں ایک بڑا باریک سفر کا اس کو پیش نظر رکھ کر تنقید کرنی ہے. اچھا ہم سے یہ بتائیے گا, کہا ہی جاتا ہے کہ بسا اوقات لوگوں کی نیت ان کے اعمال میں ڈھل کے سامنے آ جاتی ہے. ایک اطلاقی سی ایک دو مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک شخص ہے یوٹیوب کے اوپر بیٹھا ہے, اس نے ایک ویڈیو بنائی ہے, اس کی جو تھم نیل اس نے دی ہے اس میں کلک بیٹنگ کی ہے, غلط عنوان رکھا ہے اور عقل کہہ رہی ہے, مشاہدہ کہہ رہا ہے کہ یہ عنوان اس نے اس لیے رکھا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کی ویڈیو کو دیکھیں, اس کے نتیجے میں اس کو شہرت حاصل ہو اور ظاہری بات ہے اس کے نتیجے میں اس کو پیسہ بھی ملتا ہے ویڈیو سے. تو اب یہاں پر ہم نے تو کچھ نہیں کہا, اس کے عمل نے اس کی نیت اس کے محرکات کو ظاہر کر دیا, تو یہاں پر کیوں زیر بحث نہیں لائی جا سکتی اس کی نیت کہ بھائی یہ تو شہرت کا بھوکا ہے؟ یہ تو واضح ہو گیا نا, آپ نے فرمایا اس نے غلط عنوان قائم کیا ہے, ایک فعل غلط کیا گیا ہے, وہ متعین ہو گیا ہے اس میں, اور جو کچھ آگے ہم دیکھ رہے ہیں کوئی مطابقت نہیں, یہ ہم روز دیکھتے ہیں. یعنی اب تو لوگوں نے اپنا سر پیٹنا شروع کر دیا ہے کہ بھائی ہمارے 5 منٹ ضائع کیے, 10 منٹ ضائع کیے, یہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ اس میں یہ بات کہی گئی ہے, وہاں تو وہ بات ہی نہیں ہے, یہ سری جھوٹ ہے, اس میں مزید بات کرنے کی ضرورت ہے, یہ تو سری جھوٹ ہے. اور جب جھوٹ آپ بول رہے ہیں تو وہ اچھے محرک سے بولا ہی نہیں جا سکتا. بہت اہم, بہت اہم نقطہ. یہاں پر بھی اصل میں ارادہ باہر آ گیا ہے, یعنی آپ نے یہاں پر کوئی محرک طے نہیں کیا, بلکہ جو کچھ اس نے کیا ہے وہ چونکہ غلط ہے, چونکہ خلاف واقعہ ہے, چونکہ اس کے درمیان کوئی ہم آہنگی نہیں ہے, اس پر آپ سخت سے سخت بات کریں, سخت سے سخت تنقید کریں. میرے خیال میں تو یہ چیز قابل تعزیر جرم ہونی چاہیے, یعنی جو بات آپ نے لوگوں کو کہی ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. جو کچھ آگے ہے اس میں سری جھوٹ بولتے ہیں لوگ, اور ایسے عنوانات قائم کر دیتے ہیں کہ جو بڑے پرکشش لگتے ہیں, آدمی خیال کرتا اچھا ہی ہو گیا. یعنی بعض اوقات تو اب یہ ہوتا ہے کہ دیکھنا پڑ جاتا ہے کیا پھر واقعی یہ کوئی خبر ہے جو یہاں بیان کی جا رہی ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا, یعنی وہ بات ہی نہیں ہوتی اصل میں, تو اس چیز کا اس سے کوئی تعلق نہیں. ٹھیک, اچھا ایک اور مثال کا, مثال کے طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی ایک شخص کے بارے میں ہمیں ایک وائپ آتی ہے, یعنی اس کے ساتھ جب ہم ملتے ہیں ملاقات کرتے ہیں تو ایک غیر محسوس سا تاثر ہے جو ہمارے قلوب و اذہان پر لتے ہیں, دو چار گفتگو کرتے ہیں, سلام دعا کے بعد اندازہ ہو جاتا ہے, اس کے حال حلیے کو دیکھتے ہیں, اس کے روزمرہ معمولات کو دیکھتے ہیں, تو اس سے ذہن میں یہ اضطراب پیدا ہوتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہے اندر. تو اس طرح کی گڑبڑ کے بارے میں خود متنبہ ہونا اور لوگوں کو متنبہ کرنا, یہ بھی تو نیت اور محرکات کے اس میں. متنبہ ہونے میں تو کوئی معنی نہیں, یعنی آپ کو محسوس ہوتا ہے کوئی آدمی غالباً اچھا آدمی نہیں ہے, یا اس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے, اس کے محرکات اچھے نہیں ہیں, تو آپ احتیاط کریں. احتیاط کرنے کا تو معاملہ یہاں زیر بحث ہی نہیں, احتیاط آپ کو ہر ایک سے کرنے کا حق حاصل ہے. آپ اس کے بارے میں زبان کھول رہے ہیں, جب آپ زبان کھول رہے ہیں تو پھر آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ جو بات کہہ رہے ہیں کیا آپ نے یہ خود اس شخص کے سامنے رکھ دی, اس نے اپنے طرز عمل کی کیا وضاحت کی. جس طرح کہ میں پہلے عرض کر چکا کہ جب آپ کسی کے بارے میں کوئی رائے قائم کرتے ہیں تو آپ کو پوچھنا پڑے گا نا اس سے, آپ کو محسوس ہو رہا ہے, آپ نے اپنا تاثر بیان کیا, پوچھا متعلقہ آدمی سے, اس کی رائے لی, اس کا نقطہ نظر سنا, اب پوری بات دوسروں کے سامنے رکھ لی کہ مجھے یہ محسوس ہوا تھا, میں نے یہ پوچھا تھا, اس کے جواب میں اور دیانتداری کے ساتھ بتائیے اس نے یہ وضاحت پیش کی ہے, میرا اطمینان نہیں ہوا اس وضاحت, اس سے آگے آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. ایک نقطہ بالکل واضح ہو گیا. اچھا ہم سب یہ بیان کیجیے گا کہ یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ آدمی اس دائرے میں رہے, کبھی کبھی احقاق حق کا تقاضا آدمی کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کو ہلکا سا ایک سرا مل گیا ہے, یعنی نہ ابھی نیت محرکات بندے نے خود واضح کی ہے, نہ قول و فعل کے ذریعے میں اس جگہ پر پہنچ جاؤں کہ اس کے ارادے کے اوپر کلام کر سکوں. احقاق حق پیدا ہوتا ہے, خواہش پیدا ہوتی ہے کہ آدمی کسی بڑے نقصان سے بچا لے, اداروں کے اندر خاص طور پہ ہوتا ہے, اور مذہبی اداروں میں, دینی فکری تحریکی اداروں میں زیادہ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں بھائی یہ پبلک فنڈز کا معاملہ ہے, اسی طریقے سے ہمارے اوپر بڑی ذمہ داری ہے, ہمیں آگے بڑھ کر اخلاقیات کے جو آئیڈیل معیارات ہیں ان پر ہمیں کچھ شبہ سا محسوس ہو رہا ہے, تو اب ہم یہاں پر لوگوں کو متنبہ کریں اور ان کو کہیں کہ اس بندے سے دور ہو جاؤ. تو یہ جو احقاق حق کا تقاضا ہے عام حالات میں تو آپ کی بات ٹھیک ہے کہ بھائی زبان نہیں کھولنی, لیکن کہیں کہیں آدمی کو اپنی منصبی ذمہ داری لگ رہی ہوتی ہے کام کر. اس کا احقاق حق سے کیا تعلق ہے؟ احقاق حق کے الفاظ پر غور کیا گیا؟ اس میں تو پہلے حق کو واضح ہونا چاہیے. شبہ سا پیدا ہوا, کسی بھی انسان کے دل میں کوئی شبہ پیدا ہو سکتا ہے, کوئی وسوسہ شیطان ڈال سکتا ہے, اس کے خود اپنے محرکات کا جائزہ لینا چاہیے کیوں شبہ پیدا ہو رہا ہے. جب آپ کے دل میں کوئی بات آئی ہے تو آپ اس کو انہی مراحل سے گزرنا ہے, یعنی آپ اپنی بات ذمہ دار لوگوں کے سامنے رکھ دیں,
اور اس کو اسی طرح رکھیں کہ جی مجھے فلاں فلاں بات سے یہ احساس ہو رہا ہے. جب آپ ان کے سامنے رکھیں گے تو وہ متعلق آدمی سے بات کر لیں گے, اگر وہ کوئی قابل لحاظ بات ہے تو اس کا نقطہ نظر سن لیں گے. یہ سارے مراحل آپ کو گزارنے ہیں. اگر آپ ان کو گزارنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو خاموش رہیے, اللہ سے دعا کیجیے. یہ احقاق حق کہاں سے بن گیا؟ احقاق حق میں پہلے حق کا حق ہونا آپ پر واضح ہونا چاہیے. وہ شبہات پر مبنی گفتگویں نہیں ہوتی. یہ تو اکسب الحدیث ہے, یہ بدزنی ہے, بدگمانی ہے, دوسرے کی عزت پر حملہ ہونا ہے, اور اس کو آپ یہ نام دے دیتے ہیں. اس سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. یہ اپنے آپ کو فریب میں مبتلا کرنا ہے. آپ کو ہر حال میں کسی چیز کی تنقید کر کے پہلے اس کو حق بنانا ہے, پھر اس کا احقاق ہوگا. بہت بہت اہم نقطہ ہے. اچھا ہم سب یہ بیان کیجئے گا, منافقین جو رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں موجود ہیں, جن کی نیت اور محرکات کے بارے میں خود خدا تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ ان کے دل میں تیڑ ہے, کجی ہے, یہ مخلص نہیں ہیں, اس سب کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اور معاشرے کے سامنے چونکہ وہ اپنی نیت کا اظہار نہیں کر رہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ان کے ساتھ معاملہ ہے, یہاں تک کہ ان کے جنازوں میں آپ شریک ہوئے, اپنی چادر تک آپ نے دے دی, ان کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کیا جو منکرین کے ساتھ کیا جاتا ہے. اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ ظاہر میں دنیا میں اگرچہ نیت اور محرکات کا اللہ کو علم ہے اور پیغمبر کو بھی علم ہے, لیکن جب تک وہ اس کے اقرار نہیں کرتے اس وقت تک ان کے ساتھ احتیاط کا معاملہ رکھا جائے گا. احتیاط کیا, یعنی آخری درجے میں اجتناب کیا گیا. اس طرح کی کوئی بات کبھی کہی نہیں گئی. اس کائنات کے پروردگار نے بھی اس میں ان چیزوں کا لحاظ رکھا, یعنی وہ تو جانتا ہے, اس کو معلوم ہے کہ دلوں میں کیا ہے, بتا دیا ہے, اور اس اصرار کے ساتھ بتایا ہے کہ یہ آ کے کہتے ہیں کہ اے پیغمبر ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. اس سب کچھ کے باوصف بس اتنی بات ہی کی گئی, یعنی بالاجمال یہ بات کر دی گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ تو خیر نام بتا دیتے, صاف کہہ دیتے, ان کے لیے کسی سزا کا اعلان کر دیتے, تو وہ تو دلوں کا حال جانتے ہیں. اس لیے اس کو تو مثال کے طور پر پیش نہیں کیا جا سکتا. اس کے باوجود یہ بات درست ہے کہ اللہ جانتے تھے, پھر بھی معاشرتی سطح پر اس کا اعلان نہیں کیا گیا. اور سورہ آل عمران میں وہ زیر بحث بھی آ گیا معاملہ, جب صحابہ نے یہ کہا کہ اتنی آزمائش سے ہم کو گزارا گیا, کیا یہ موضوع نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ جن حقائق سے واقف ہیں وہ ان کا اظہار کر دیتے؟ تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ نہیں. اللہ تعالیٰ کبھی بھی اس طریقے سے غیب کے راز نہیں کھولتے. وہ تو کسی آزمائش اور امتحان سے گزاریں گے اور حق کو باطل سے الگ کر دیں گے. وہ اداروں میں, قوموں میں, لیڈروں میں, رہنماؤں میں, اللہ تعالیٰ یہ معاملات اسی طرح کر رہے ہوتے ہیں. یعنی زندگی گزرتی ہے, احوال پیش آتے ہیں, اگر مجھے کسی کے بارے میں کوئی شبہ ہے تو اس کی شخصیت, کردار, سیرت, تاریخ میں یہ چیز نمایاں ہو جائے گی. اس دنیا میں بھی ایک حشر واقع ہوتا رہتا ہے, اور اگر اللہ نے کسی چیز پر پردہ ڈالے رکھا ہے تو مجھ سے متعلق کیا چیز ہے؟ مجھ سے متعلق تو نیت اور محرکات ہیں ہی نہیں, مجھ سے متعلق قول اور فعل ہے. میرا احساس یہ ہے کہ قول و فعل پر تنقید کرنے سے اجتناب کر کے نیت اور محرکات کا پروپیگنڈا وہ لوگ کرتے ہیں جو قول و فعل پر تنقید کرنے کی یا تو صلاحیت نہیں رکھتے یا وہ تنقید کرنے کے قابل نہیں ہوتے. سبحان اللہ. ہم سب یہ جو آخری جملہ آپ نے فرمایا ہے, میرا خیال ہے اس پوری پانچ چھ نشستوں پر مشتمل اس سیریز کا حاصل ہے کہ جو لوگ نیت اور محرکات کو زیر بحث لاتے ہیں وہ یا تو قول و فعل کے ذریعے کسی شخص کی غلطی کو واضح کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے, یا پھر حقیقت میں معاملہ ایسا ہوتا ہی نہیں ہے. وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے. دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. اب تک آپ کا بہت شکریہ.